بسم الله شيخ محمد آصف آفشاري اور زندہ باد شرم چانی کمال علی جوکر آصف جنی اور شاباش شاباش جوکر صاحب زندہ باد ریفری صاحب پوائنٹ ہوئے مارا ہاں سیرا عامر سیرا بسم اللہ چانی وقاص علی کی جنہ حاجی جاوید گوندر رئیس صاحب حسین اول باری پوائنٹ ہوئے چاچا جی والا جی پہلی پہلی گیم شیخ محمد آصف آپ سنے اور چودری عمر شدہ سرہ جی فیٹ ہو سو جناب بسم اللہ چودری بکا سیندر کی جیمہ چودری کمال علی منی منی بسم اللہ حسن رشمی جیمہ چودری تیر سلیم امر دمیر خوشے تو بہت ہی ماں واسطے دو بار سروے چودری بکواس ہے نرکی جیمہ چودری کمال علی چودری زیشا رئیسا حمدہ کلا ہانی لونہی تو مرکھا جاتی ہانی ہو مجھے چلسی تو گارن کلنی نہیں کرے حالا وہ چلسی آئے آئے بے سلا چودری باری آگے گجرانی باری بار چودری وقاص ہے نرمی کی جیمہ چودری زیر صاحب اصولی کی ہوگی نمی نمی شاہی اوہ صاحب اپنی چھوٹی سالی پوچھا بھاڑے کو کے اچھا بھاڑوں گے اوہ صاحب کیا کروا رہا ہے کوئی ایک بھین بھاڑوں گا اجیر تو لے کے دور گئے ہو تشریف فرما چودری عرشہ صاحب رئی صاحب چاند بنا رہا ہے کچھ آمد رہی کرنی طبیعت خوشے چودری عرشہ صاحب رئی صاحب چاند بنا رہا ہے اللہ اکبر چودری کاشف علی لبنا نمی نمی شادیہ مبارک کمالو بیٹو تالی بیٹو باری چار پتھائیں مہربانی حاجی شہزاد صاحب ہے بسم اللہ چودری حاجی شاہد جاتی بال ہے رائی ایک ٹرینی سروے چودری کا چلی گجر نمبردار مہربانی ملک سہیر صاحب رئیس صاحب مزدار تحصیل طلاق نزدار بہار بامرہ محترم مہراج صاحب اللہ صاحب جناب جسم کی دراز کریں چودری آمد سے آمد سے آمد بسم اللہ ہاں جی ہاں
ماري آبي شاندي دي چودري زي شاندي خيالا چودري جاميد گندر چلو جي شاگرد آزاد مهرباني کرو گلاس گلاس لو کے بیٹھو اپنے نام یا بنام واسطے وچار خالی کرو جی بسم اللہ چودھری آواز سے ناصرا مہربانی ملک سہیل صاحب اللہ تعالی جناب کی زندگی دراز کرے کھیتو سو جناب چودھری تیر سلیم لونا صاحب رئیس صاحب آوانا والا ضلع فیصل آباد جی کمال بھی ہائے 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 محمد آصف آپ سے نیو شاباش چودھری عدنان آل معروف نکا تاننا کمال بھی ہاں جی چودھری پرکاش صاحب سجید علی صاحب لے آؤ تشریف فرما ضلع چکوال دی جانی پہچانی شخصیت چودھری ارشد صاحب رئیس صاحب چک دوران خوشامد نہیں کرنی چیما تھوڑے علاقے مہمان کھلاڑی زوردار تالیاں جی